तीसरी नेमत जो अल्लाह ने आले फ़िरौन पर की वो अगली आयत में है, वइज़ फ़रक़ना बिकुमुल बहरा फ़अनजयनाकुम व अग़रक़ना आल फ़िरऔन व अंतुम तंज़ुरून। तीसरी नेमत ये की कि अल्लाह फरमाते हैं फ़रक़ना बिकुमुल बहर, हमने तुम्हारे लिए फाड़ दिया समंदर के अंदर रास्ता, फ़अनजयनाकुम, फिर हमने तुम्हें उससे निजात दी फ़िरौन वालों से, व अग़रक़ना आल फ़िरऔन, और आले फ़िरौन को हमने गर्क किया, व अंतुम तंज़ुरून, और तुम ये कैफियत देख रहे थे। ये वो वाक़या है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब दीन की दावत दी, मुकाबला हुआ, मुख्तलिफ़ वाक़यात पेश आए, आगे तफसील से कुरान मजीद में मुख्तलिफ़ सूरतों में उसकी तफसील है, सारी बातें यहाँ नहीं, यहाँ सिर्फ वो 10 इनाम आज की इस नशिस्त में गिनवाना चाहता हूँ। हुआ ये कि मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रात को बनु इसराइल के साथ एक तरतीब बनाई कि इसके जुल्म से बचने के लिए कि हमारी औरतों को छोड़ा जा रहा है, मर्दों को ज़िबे किया जा रहा है, औरतों को अपना ग़ुलाम और लौंडिये बना के रखा जा रहा है, तो बचने का तरीका ये है कि हम यहाँ से निकल जाएं। ये लोग मिस्र से रात के वक्त निकले। ज़हन ये था कि हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदियन हज़रत शुएब के पास रह के आ चुके थे। बैतुल मुक़द्दस का इलाका, ये मिस्र से नहर सुवेज़ से ऊपर से एक रास्ता जाता है, वो खुश्की का रास्ता था। ये रात को वहाँ से निकले तो सारे बनु इसराइल इकट्ठे, इनका एक बहुत बड़ा लश्कर था, पूरी कौम मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम साथ लेकर ये उनको लेके वहाँ से रवाना हो गए। 24,000 के करीब ये लोग थे। ये लेके वहाँ से निकले। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम रात का इन्होंने सफ़र किया। सुबह के वक्त जब रोशनी हुई तो रात को ये रास्ता भूल गए थे, बजाय उस तरफ जाने के बहीर कुलज़ुम के साहिल पे आ पहुँचे। अब आगे समंदर था, ये समंदर इधर से आ रहा है बहर कुलज़ुम, यूँ समझ लीजिए। आगे एक दरमियान में बहुत बड़ा पहाड़ी हिस्सा आ जाता है, उसको वादी ती कहते हैं। यहाँ आके समंदर टकराता है तो फिर 2 हिस्से बन जाता है, एक इस तरफ जाता है, ये नहर सुवेज़ बनती है, दूसरा इस तरफ से निकलता है, वो फिर यूँ समझिए बहर कुलज़ुम ही है वो सारे का सारा, उसका एक और हिस्सा है। और यहाँ पर जो 2 हिस्से दरमियान में इकट्ठे मिलते हैं, ये मजमाल बहरैन वो जगह है जहाँ हज़रत मूसा और खिज़र की इकट्ठी मुलाकात हुई थी। और इसी वो जो दरमियान का हिस्सा पहाड़ी है उसको वादी ती भी कहते हैं, तूर सीना भी कहते हैं, उसे अपना वादी सीना भी कहते हैं, उसे सहराए सीना भी कहते हैं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फिर अपनी कौम को लेकर इस दरिया के किनारे पे, जब समंदर के किनारे पे आए, बड़े परेशान हुए। उधर से उनकी आंख खुली तो उनने कहा बनु इसराइलियों को तो घरों में है ही कोई नहीं, ये कहाँ गए। अब फ़िरौन वहाँ से अपना लश्कर लेके चला। जब ये करीब पहुँचे दरिया के तो आगे दरिया की मौजें थी, पीछे देखा तो फ़िरौन की फ़ौज आ गई है। अब मूसा अलैहिस्सलाम को कहने लगे कलीम, हम तो मारे गए, इन्ना लमुद्रकून, इन्होंने तो हमें पा लिया है, अब हम कहाँ जाएंगे, हम तो मारे जाएंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी। अल्लाह ने हुक्म दिया कि ज़मीन पे ऐसा मारो, अब इस पे पानी पे मारा तो अल्लाह ने 12 रास्ते बना दिए। और उन रास्तों के बनने की कैफियत ये थी, रब अपनी कुदरत दिखाता है, ये नबी के हाथ पे मोजज़ा है और अल्लाह की कुदरत का इज़हार है। 12 रास्ते इस तरतीब से कि पानी खड़ा हो गया, ज़मीन नीचे खुश्क हो गई, और फिर उस पानी के दरमियान खिड़कियाँ बन गईं कि सारे 12 कबीले थे, हर कबीला एक एक रास्ते से गुजर रहा है और एक दूसरे को यूँ अंदर से देख रहे हैं, वो भी जा रहा है, वो भी जा रहे हैं, हम भी जा रहे हैं। अब ये आगे निकले तो जब वो पीछे से लश्कर आया तो फ़िरौन आकर रुक गया, अपने जिस सवारी पे, घोड़े पे, ऊँट पे सवार था, ठहर गया। वो आगे उसको चलाने की कोशिश करता है तो उसने अपने वो जो वज़ीर था हामान, उसे कहा तुम आगे चलो, हम तेरे पीछे आते हैं। अब वो बादशाह का कहा मानना मजबूरी थी, वो आगे चला, फ़िरौन पीछे, उसका लश्कर पीछे। अब ये सारे बाहर निकल गए, लश्कर सारा दरमियान में आ गया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया, जैसे पानी चल रहा था वैसे चल गया। किताबों में ये पहली के तौर पर लिखा हुआ है कि ज़मीन का वो हिस्सा कौन है, कौन सा है जहाँ पर पूरी
انسانی تاریخ میں ایک مرتبہ سورج کی روشنی پڑی ہے، وہ یہ حصہ ہے کہ اس دن کا وقت تھا، سورج نکل آیا تھا، یہ قوم گزر رہی تھی، اس زمین پر ایک ہی دن روشنی پڑی ہے، ورنہ تو اس کے اوپر پانی رہا اور اب بھی پانی کھڑا ہوا ہے۔ تو یہ نکل گئے، اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو نجات دی۔ یہ تیسری نعمت، وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ، فرق علیحدہ علیحدہ کرنا، جب پھاڑا ہم نے تمہارے لیے سمندر، فَأَنْجَيْنَاكُمْ، ہم نے تمہیں نجات دی، وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ، آل فرعون کو ہم نے تباہ و برباد کیا، وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، ان کو غرق کیا اور یہ کیفیت تم دیکھ رہے تھے۔ چوتھا انعام یہ ہے کہ جب یہ میدان طی میں آ گئے، اب یہاں رہنے کی اللہ نے سہولتیں بھی دے دیں، ان کے لیے من و سلوا کی نعمتیں آگے آ رہی ہیں، وہ بھی اتری، پانی کے چشمے بھی چلے، سب کچھ۔ اب ضرورت تھی کہ اس قوم کو کوئی اخلاقی، اعتقادی، ایمانی زندگی کیسے گزارے۔ تو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا، اسی کے کنارے پہ وہ طور پہاڑ ہے، فرمایا کلیم تو طور پر آ اور آ کر ایک 40 دن ہمارے پاس گزار، 40 لیلہ، یہ چلہ ہے۔ میں نے کبھی بعض چیزوں پر میں بڑا غور کرتا رہتا ہوں اور ایک ذہن ہے، سوچتا رہتا ہوں، یہ تبلیغ والے 3 دن مانگتے ہیں، یہ آخر کیا ہے؟ تو پتہ چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن کی عبادت کو اہمیت دی ہے، اس لیے ایام 20 3 دن کے روزے ہیں، 3 دن فلاں کام کرو، 3 دن ہر مہینے روزہ رکھا کرو۔ اسی طریقے سے 40 دن کو اہمیت ہے کہ موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کہا 30 دن ہمارے پاس ٹھہرو، جب 30 دن ہو گئے تو اللہ نے کہا 10 دن اور گزارو، چلہ مکمل کرو۔ اب یہاں سے یہ چلہ 40 دن کا ایک تسلسل اللہ کی طرف سے حکم ہوا۔ اب موسیٰ علیہ السلام وہاں آئے، 40 دن وہاں ٹھہرے، اللہ نے ان کو پوری کتاب عطا کی، تورات، جو آسمانی کتابیں اتری ہیں ان میں سب سے پہلی کتاب، جو عظمت والی، فضیلت والی، جس میں کسی قسم کی کوئی کمی، کسی قسم کا کوئی عجز، کمزوری نہیں ہے، وہ اللہ کا قرآن ہے۔ اس کے بعد دوسری اہم کتاب جو مسائل اور احکام اور جناب والا عقائد کے لحاظ سے بڑی سخت اور مضبوط ہے، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ اتری ہوئی وہ تورات تھی۔ تیسری کتاب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی انجیل ہے، چوتھی حضرت داؤد علیہ السلام کو ملی تھی زبور۔ آخری 2 کی ترتیب میں زبور پہلے ہے، انجیل سب کے آخر میں ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں کہ پھر ہم نے یہ چوتھی نعمت دی کہ وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لیلۃ، موسیٰ علیہ السلام 40 دن وہاں ٹھہرے۔ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ، اس کا انعام یہ ہے کہ وہ تمہیں تورات دینے کے لیے بلا رہا ہے، اور ان کی نالائکی آگے نالائکیوں میں بھی ذکر آئے گا۔ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ، تم نے بچھڑے کو اس کے بعد اپنا معبود بنا لیا، وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ، اور یہ تم ظلم کرنے والے تھے کہ تم نے خود بخود اپنے آپ پر ظلم کیا۔ نبی تمہیں بچا کے لا رہا ہے، توحید کا درس دے رہا ہے، تمہارے لیے چلے کاٹ کے کتاب لا رہا ہے، اور تمہاری حالت یہ ہے کہ تم بچھڑے کی پوجا کر رہے ہو۔ اب یہ بچھڑا کیا تھا، اس کی پوجا یہ کس نے بنایا، کس نے کی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ جو نبی ہیں، ان کا نام ہے موسیٰ ابن عمران، ان کے والد کا نام عمران تھا۔ ایک اور آدمی تھا موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں، اس کا نام تھا موسیٰ بن ظفر السامری، اس کے باپ کا نام ظفر تھا، نام اس کا بھی موسیٰ تھا، اور یہ سامری قوم تھی، حضرت یعقوب کے ایک بیٹے کی اولاد میں سے ہیں۔ تو اس کو ایک شرارت سوجھی، اس نے سارے بنو اسرائیل سے سونا اکٹھا کیا اور اس کو گرم کر کے پگھلا کے اس کا ایک ڈھانچہ شکل بنائی، جیسے جانور یا بچڑا ہوتا ہے اس کی شکل بنا کے حضرت جبریل علیہ السلام یہ جب آئے تھے، سمندر کو خشک کیا اور ان کے لیے راستے بنائے، تو وہ ظاہراً ایک گھوڑے پر سوار ہو کے آئے تھے، اور جس چیز پر وہ سوار تھے وہ جہاں زمین رکھتا، پاؤں رکھتا تھا، تو اس جگہ سرسبز ہوتی تھی، تو اس سامری نے اس مٹی کو، اس جگہ کو اکٹھا کر لیا، اس نے وہی مٹی اس کے اندر پھونکی تو اس کے اندر سے ایک آواز نکلنا شروع ہوئی، بھاں بھاں بھاں۔ تو اس نے کہا لو
موسیٰ خدا کے پاس گیا ہے، یہ ہے خدا۔ تو ہمارے ہاں ویسے بھی کیا کہتے ہیں جی، سفید قبر چونے والی دیکھ لیں تو اس پر لوگ گر پڑتے ہیں، یہ تو سونے کا بنا ہوا بچڑا تھا، اس پہ کیوں نہ گرتے؟ تو سب کے سب گر پڑے، بھئی یہی معبود ہے، اس کی پوجا کی۔ اللہ کہتے ہیں ہماری نعمت یہ تھی کہ ہم نے تورات دی، تمہاری کیفیت یہ ہے کہ تم نے بچڑے کی پوجا کی۔ پانچویں نعمت، ثم عفونا عنکم من بعد ذالکم لعلکم تشکرون، پھر ہم نے تمہارے اس جرم کو معاف کیا، اگرچہ ایسے نہیں معاف کیا، معافی کا آگے تذکرہ آ رہا ہے، لیکن تاکہ تم اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو، لیکن تمہاری پھر وہی کیفیت کہ نہ معافی مانگی نہ اللہ کی نعمت کا شکر ادا کیا۔